चौथा पारा में आज का सबक है यहाँ से, तो इसे भी मैं तजवीद के कवायद बता कर पढ़ाऊँगा ताकि तजवीद के कवायद को आप अच्छे तरीके से समझ कर कुरान शरीफ तजवीद के मुताबिक पढ़ सकें। तो चलिए आज का सबक शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलक़द सदक़कुमुल्लाहु वअदहु इज़ तहुस्सूनहुम बिइज़निह। वलक़द, क़ाफ को पूर्व पढ़ना है, क़ाफ हुरूफ़ मुस्तालिया में से है। दाल में कलकला करेंगे क्योंकि दाल हुरूफ़ कलकला में से। वलक़द, दाल की आवाज़ में एक किस्म की जुम्बिश होगी। वलक़द, इसे कलकला कहते हैं। सदक़कुमुल, सौद को पूर्व पढ़ना है, क़ाफ को पूर्व पढ़ना है, दोनों हुरूफ़ मुस्तालिया में से हैं। अल्लाह को भी पूर्व पढ़ना है, कुमुल्लाहु वअदहु। हा के ऊपर जो मद है, इस मद को मद्दे मुनफसिल कहते हैं। इसको 3-4 अलिफ के बराबर खींचकर पढ़ते हैं और 1 अलिफ के बराबर भी खींचकर पढ़ सकते हैं। इज़ में दाल को बारीक अदा करना है और इसमें कलकला ना होने पाए, इसका ख्याल रखना है। तहुस्सूनहुम, सू यहाँ पर देखिए वाव मद्दा है, इसे 1 अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। हुम के मीम में देखिए यहाँ पर मीम साकिन के बाद बा है, तो इसे इख्फाए शफवी कहते हैं, इसे गुन्ना और इख्फा के साथ में पढ़ते हैं। बिइज़निह, दाल को बारीक अदा करना है और यहाँ पर देखिए जीम अलामत है वक्फ की, यहाँ पर ठहरेंगे। जब ठहरेंगे तो ये हा के नीचे जो खड़ी ज़ेर है ये सुकून से बदल जाएगी, तो बिइज़निह हो जाएगा। बिइज़निह पढ़ेंगे, बिइज़निही नहीं। वलक़द सदक़कुमुल्लाहु वअदहु इज़ तहुस्सूनहुम बिइज़निह हत्ता इज़ा फशिलतुम वतनाज़अतुम फिल अम्रि वअसयतुम मिन बअदि मा अराकुम मा तुहिब्बून। हत्ता हा को हलक से अदा करते हैं, इसकी आवाज़ एक हवा के साथ में निकलती है। ता देखिए ता है, इस ता को बारीक पढ़ते हैं और ता में जो मद है इस मद को मद्दे मुनफसिल कहते हैं। ईज़ा, दाल को बारीक अदा करना है और यहाँ पर अलिफ मद्दा है, इसे 1 अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। फशिलतुम, मीम, इस मीम में इजहार शफवी हो रहा है, इसको जल्द अदा करेंगे। वतनाज़अतुम, यहाँ पर नून में अलिफ मद्दा है, 1 अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। ज़अतुम, मीम, यहाँ पर मीम में इजहार शफवी हो रहा है, जल्द अदा करेंगे। फिल अमरी, रॉ को बारीक पढ़ेंगे। वअसयतुम, सौद को पुर पढ़ेंगे और यहाँ पर या लीन है, इसे नर्म आवाज़ के साथ जल्द पढ़ेंगे, मारूफ पढ़ेंगे और मजहूल आवाज़ से बचेंगे। तुम में यहाँ पर देखिए मीम साकिन के बाद मीम है, तो इसे इदगाम शफवी कहते हैं। इसे मीम को मीम से मिलाकर गुन्ना के साथ पढ़ा जाता है। मिम बादी, और यहाँ पर देखिए नून साकिन के बाद बा है, तो नून को मीम से बदल कर पढ़ेंगे, इसे इकलाब कहते हैं। इसे भी गुन्ना और इख्फा के साथ में पढ़ते हैं। मिम बादी मा में जो मद है इस मद को मद्दे मुनफसिल कहते हैं। और रॉकुम, रॉ को पुर पढ़ेंगे। कुम, यहाँ पर भी मीम साकिन के बाद मीम है, तो इसे इदगाम शफवी कहेंगे, गुन्ना इख्फा के साथ, गुन्ना के साथ में पढ़ेंगे। मा, यहाँ पर अलिफ मद्दा है, 1 अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। तुहिब्बूना, यहाँ पर देखिए वाव मद्दा है और नून के ऊपर ज़बर है, यहाँ पर अलामत वक्फ़ की तौ है, तो जब यहाँ पर वक्फ़ करेंगे तो नून का ज़बर सुकून से बदल जाएगा, तो इस सुकून को सुकून आर्जी कहते हैं, सुकून वक्फ़ी कहते हैं। और यहाँ पर हरफ मद वाव है, तो हरफ मद वाव के बाद जब सुकून आर्जी आए, वक्फ़ी आए, तो उस वक्त मद्दे आरिज़ वक्फ़ी होता है और उसको उसमें तूल तवस्सुत कसर तीनों जायज़ होता है। तूल ऊला होता है, फिर तवस्सुत, फिर कसर का मर्तबा होता है। हत्ता इज़ा फशिलतुम वतनाज़अतुम फिल अम्रि वअसयतुम मिन बअदि मा अराकुम मा तुहिब्बून मिनकुम मन
الدنيا ومنكم من يريد الآخرة. منکم نون میں اخفا ہوگا اور کم میں یہاں پر ادغام شفوی ہو رہا ہے. میں یہاں پر نون ساکن کے بعد حروف یومن میں سے یا ہے تو یہاں پر ادغام ہوگا. اس ادغام کو ادغام ناقص کہتے ہیں. اسے غنہ کے ساتھ میں پڑھتے ہیں. میں اس طرح یرید را کو باریک پڑھیں گے اور یہاں پر یا مدہ ہے ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. یرید الدنیا یہاں پر دیکھیے الف لام کے شروع میں دال حروف شمسی میں سے ہے تو الف لام کو نہیں پڑھا جائے گا. دنیا نون میں اظہار ہوگا اسے جلد ادا کریں گے اور یا میں الف مدہ ہے ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. ومنکم یہاں پر نون میں اخفا ہوگا اور میم میں یہاں پر ادغام شفوی ہوگا. منکم میں غنہ کے ساتھ میں پڑھیں گے. میں یہاں پر میں ادغام ناقص ہوگا غنہ کے ساتھ میں پڑھیں گے. یریدو را کو باریک پڑھیں گے اور یا مدہ ہے. دل آخرہ یہاں پر دیکھیے الف لام کے شروع میں یہ حروف قمری میں سے حمزہ ہے تو الف کو نہیں پڑھا جائے گا صرف لام کو پڑھا جائے گا. آخرہ حمزہ میں کھڑا زبر ہے ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. خا کو پر پڑھیں گے را کو پر پڑھیں گے اور یہاں پر دیکھیے جیم علامت ہے وقف کی. یہاں پر جب ٹھہریں گے تو یہ گول تا ہائے ساکنہ سے بدل جائے گی تو آخرہ ہو جائے گا. آخرۃ نہیں آخرہ. منکم من یرید الدنیا ومنکم من یرید الآخرہ ثم صرفکم عنہم لیبتلیکم. ثم ثا کو باریک پڑھیں گے میم مشدد غنہ کریں گے. صرفکم صاد کو پر پڑھیں گے را کو پر پڑھیں گے. میم میں اظہار شفوی ہوگا. عنہم یہاں پر نون میں اظہار ہوگا میم میں اظہار شفوی ہوگا. لیبتلیکم با میں قلقلہ ہوگا اور یہاں پر جیم ہے علامت وقف کریں گے. ثم صرفکم عنہم لیبتلیکم وَلَقَدْ عَفَا عَنْكُمْ. قد قاف کو پر پڑھیں گے دال میں قلقلہ کریں گے. فا میں الف مدہ ہے اور عنکم نون میں اخفا ہوگا. وَلَقَدْ عَفَا عَنْكُمْ. وَاللَّهُ ذُو فَضْلٍ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ. واللہ اللہ کو پر پڑھیں گے. ذو زال کو باریک پڑھیں گے اور یہاں پر واو مدہ ہے ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. فضل ضاد کو پر پڑھیں گے. ضاد میں قلقلہ نہ ہونے پائے اس کا خیال رکھنا ہے. لن یہاں پر اظہار حقیقی ہو رہا ہے. علی المؤمنین یہاں پر حمزہ ساکنہ ہے جھٹکا لگا کے پڑھیں گے اسے. مؤمنین یہاں پر وقف کریں گے تو مد عارض وقفی ہوگا. واللہ ذو فضل علی المؤمنین اذ تسعدون ولا تلوون على احد والرسول يدعوكم في اخراكم فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم. دیکھیے ذال کو باریک پڑھیں گے اور اس میں قلقلہ نہ ہونے پائے اس کا خیال رکھنا ہے. تسعدون صاد کو بھی پر پڑھیں گے. عدون یہاں پر واو مدہ ہے ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. ولا لا میں الف مدہ ہے. تلوون یہاں پر واو میں الٹا پیش ہے اسے بھی واو مدہ کی طرح کھینچ کر پڑھیں گے. علا کے اوپر جو مد ہے اس مد کو مد منفصل کہتے ہیں. دیوں میں یہاں پر ادغام ناقص ہو رہا ہے. والرسول را کو پر پڑھیں گے اور سین یہاں پر سو میں واو مدہ ہے. یدعوکم دال میں قلقلہ کریں گے. او یہاں پر کم کے میم میں اظہار شفوی ہو رہا ہے. فی میں جو مد ہے اس مد کو مد منفصل کہتے ہیں. اخراکم خا کو پر پڑھنا ہے را کو پر پڑھنا ہے. کم کے میم میں اظہار شفوی ہو رہا ہے. فاثابکم سا کو باریک پڑھنا ہے اور یہاں پر الف مدہ ہے. بکم میم میں اظہار شفوی ہو رہا ہے. غمم یہاں پر دیکھیے میم ساکن کے بعد با ہے تو میم تنوین کو
تنوین کے بعد با ہے تو تنوین کو میم سے بدل کر پڑھیں گے، اسے اقلاب کہتے ہیں، غنہ اخفا کے ساتھ میں سے پڑھتے ہیں۔ غم، دیکھیے میم مشدد پہلے، تو پہلے میم میں غنہ کریں گے، پھر اقلاب والا غنہ اور اخفا کریں گے۔ بغم، یہاں پر بھی میم مشدد ہے تو یہاں پر میم غنہ کریں گے، بغم۔ یہاں پر دیکھیے تنوین کے بعد لام حروف یرملون میں سے، تو یہاں پر بھی ادغام ہوگا، اس ادغام کو ادغام تام کہتے ہیں۔ لکیلا، کیلا میں یا لین ہے، لا میں الف مدہ ہے، تحزنو، تحزنو میں واو مدہ ہے، علا لام میں کھڑا زبر ہے، ایک الف کے برابر کھینچیں گے، ما یہاں پر بھی الف مدہ ہے، فاتکم، فا میں بھی الف مدہ ہے، میم میں اظہار شفوی ہوگا، ولا میں الف مدہ ہے، میم میں جو مد ہے اس مد کو مد منفصل کہتے ہیں۔ اصابکم، صاد کو پر پڑھنا ہے اور یہاں پر الف مدہ ہے۔ اذ تصعدون ولا تلوون على احد والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون۔ واللہ، اللہ کو پر پڑھیں گے، خا کو پر پڑھیں گے۔ بی یہاں پر دیکھیے یا مدہ ہے تو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے، اور اس کے بعد را کے اوپر دو پیش کی تنوین ہے، تنوین کے بعد با آ رہا ہے تو تنوین کو میم سے بدل کر پڑھیں گے غنہ اخفا کے ساتھ میں، اس کو اقلاب کہتے ہیں۔ بیما میں الف مدہ ہے، تعملون یہاں پر وقف کریں گے تو یہاں پر لون میں مد عارض وقفی ہوگا۔ واللہ خبیر بما تعملون۔